अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज हम नावल का नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करने वाले हैं। सब ने इन दोनों को एक साथ देखकर इनके सदा खुश रहने की दुआ की। कैसी है मेरी बेटी? अली साहब ने हूर को गले लगाया। ठीक हूँ पापा, और आप कैसे हैं? मैं भी ठीक हूँ। आप कैसी हैं मामा? हरूम फातिमा बेगम से भी गले लग मिली। मैं ठीक हूँ बेटा, तुम खुश हो ना? जी मामा, मैं खुश हूँ। अली साहब और फातिमा बेगम ने इसकी खुशियों के लिए दुआ की। हरूम नूर अयान शियान से भी मिली। फिर वो रूहान के मामा और पापा से पास गई और इनका हाल पूछा और इनसे सर पर प्यार लिया। इसके बाद वो सब बड़ों के पास गई, इनको सलाम किया और इनसे प्यार लिया। शेरी रज़ा जोया जावी हसन के पास जाकर इनको सलाम किया। फिर वो दुआ मिशाल हानिया हादिया और आयज़ा के पास आई और इनसे गले मिली। इनसे मिलकर रूहान के साथ आकर बैठ गई। आज तो मेरा बेटा बहुत हैंडसम लग रहा है, शलवार कमीज में। फिजान साहब मुस्कुराते हुए इसे देखते हुए बोले। रूहान ने आज पहली बार शलवार कमीज पहनी थी। ये तो आपकी बहू का कमाल है जिसने मुझे ये शलवार कमीज गिफ्ट की, वरना मेरे पास कहाँ थी कोई शलवार कमीज। रूहान ने मुस्कुराते हुए इनसे गोया हुआ। बहुत अच्छा किया बेटा, इसको ये गिफ्ट करने के लिए बहुत अच्छा लग रहा है रूहान। इसमें और पाकिस्तान में भी। फिजान साहब ने मुस्कुराते हुए अपनी जगह से उठते हरूम के सर पर प्यार दिया। चलिए अब नाश्ता कर लेते हैं, नाश्ता रेडी है। हीरा बेगम ने सबको नाश्ते का बोला। नाश्ता करने के बाद सब दोबारा ड्राइंग रूम में आ गए और वो अपनी अपनी बातों में मसरूफ थे। आयज़ा, मिशाल, नूर, हादिया, हानिया और जोया हरूम को घेर कर बैठ गई। बहुत प्यारी लग रही हो हरूम, जोया ने इसकी तारीफ की। तुम्हारा ड्रेस भी बहुत प्यारा है, ये ड्रेस तुम्हारे ससुराल की तरफ से है? क्योंकि हमने तो ऐसा ड्रेस लिया ही नहीं, नूर ने पूछा। हमने भी ऐसा कोई ड्रेस नहीं लिया भाभी के लिए, हादिया बोली। तो फिर क्या रूहान भाई ने दिया तुम्हें? मिशाल ने इनसे पूछा, जो इन सब की क्यास आरायों पर हंस रहा था। हाँ, रूहान ने मुझे ये ड्रेस मेरी बर्थडे का गिफ्ट दिया, हरूम ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। हाँ, कल तुम्हारा और रूहान भाई का बर्थडे भी था, तुमने रूहान भाई को क्या दिया? आयज़ा ने पूछा। जो रूहान ने शलवार कमीज पहनी है मैंने वो गिफ्ट की। और मुंह दिखाई में क्या दिया भाई ने? मुझे तो इन्होंने पूछने के बावजूद भी कुछ नहीं बताया, हादिया ने पूछा। हरूम ने अपना डायमंड की अंगूठी वाला हाथ इनके आगे कर दिया। बहुत प्यारी रिंग है भाभी, हादिया ने तारीफ की। आप दोनों ने क्या किया? एक दूसरे से पूछकर एक दूसरे का सेम कलर के ड्रेसेस गिफ्ट किए हैं, हानिया ने पूछा। नहीं, ये तो एक इत्तेफाक है, हमने एक दूसरे से नहीं पूछा, कलर का, हरूम ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। और कितने गिफ्ट दिए हैं भाई ने तुमको और तुमने भाई को? और तुम्हारा मेकअप बहुत अच्छा है, किसने किया? तुम्हें तो मेकअप करना आता ही। दुआ ने पूछा, जो कि तब से खामोश बैठी हुई थी और सबकी बात सुन रही थी। मैं तब से सोच रही थी कि तुमने कुछ पूछा क्यों नहीं मुझसे। अब पूछा है तो क्या बात पूछी जो किसी के दिमाग में आई ही नहीं, हरूम हंसते हुए बोली। अच्छा, मेरी बात का जवाब तो दो, दुआ ने इससे कहा। जवाब तक इसकी पूछी हुई जो अब तक इसकी पूछी हुई बात पर हंस रही थी। अच्छा बताती हूँ, हानि और मैंने एक दूसरे को इन ड्रेसेस के अलावा 12 गिफ्ट दिए। 12? वो सब हैरत से एक साथ बोली। इनकी आवाज़ इतनी ऊंची थी कि वहाँ मौजूद सब लोग इनकी तरफ देखने लगे। क्या हुआ बेटा आप सबको? हीरा बेगम ने इनसे पूछा। कुछ नहीं हुआ आंटी, जोया बोली। सब दोबारा अपनी बातों में मसरूफ़ हो गई और रूहान मुस्कुरा रहा था क्योंकि इसे पता चल गया था कि क्या हुआ। 12 गिफ्ट क्यों? मिशाल ने इस्तफारा किया। वो इसलिए कि वो 12 गिफ्ट हम दोनों की 12 सालगिरह के थे, जो हम दोनों ने एक दूसरे को लिए हर साल लिए थे। ये जो मैंने टॉप्स, चूड़ियाँ, ब्रेसलेट, नेकलेस पहना हुआ, ये सब मुझे हानि ने ही गिफ्ट किया। हरूम ने मुस्कुराते हुए इनको वजह बताई। वाह, सब ने रश्क भरी नज़रों से इसे देखा। क्या प्यार है तुम दोनों का, तुम दोनों ने तो हम सबको इस मामले में पीछे छोड़ दिया, नूर सताए से बोली। अल्लाह तुम दोनों को एक साथ रखे, खुश रखे, जोया ने हरूम और रूहान की दुआ दी। आमीन, सब एक साथ बोली। इतने अच्छे मेकअप का क्या राज है, अब ये भी बता दो, दुआ ने पूछा। बता तो मैं दूँ, पर तुम लोग अब की बार मेरे बारे में बताने पर चीखोगी नहीं, ठीक है? हरूम ने बारी बारी सबको देखा। ठीक है बताओ, दुआ बोली। मेरा मेकअप हानि ने किया है क्योंकि रूहान ने ब्यूटी सलोन से मेकअप करना सीखा है जबकि वो लंदन में था। हरूम ने इनके सर पर बम फोड़ा। हो क्या? वो सब एक साथ चीखीं और अपनी अपनी जगह से खड़ी हो गई।
हरून भी इनके साथ खड़ी होगी। सब इनकी इतनी ऊंची आवाज़ में चीखने पर अपनी बातें छोड़कर इनको देखने लगी जो रूहान को घूर रही थी। तो आंखों से इशारा किया कि गए तुम अब काम से? क्या हुआ बेटा, आप सब क्यों चीख रही हो? और सब बुत बनकर खड़ी हो गई। फातिमा बेगम ने इनसे पूछा, क्या बताएं आपको हम मम्मा, क्या हुआ? नूर शौक की कैफियत में बोली। क्या हुआ बेटा, ऐसी क्या बात है? हीरा बेगम ने पूछा। हाय मामा, हमारे साथ धोखा हो गया, हम बेखबरी में मारे गए। मेरे भाई ने मुझे ही नहीं कुछ बताया। हादिया ने दहाई दी और अपने मस्तूरी आंसू साफ किए। क्या कर दिया रूहान बेटे ने? अब की बार फिजा साहब ने हादिया से पूछा। सब बड़े परेशानी से इन सब को देख रहे थे जो बात का जवाब सीधे से दे ही नहीं रही थी। आप सब भाभी को देख रहे हैं ना आप सब भाभी को देख रहे हैं ना, ये सब इस वक्त कितनी प्यारी लग रही हैं। हादिया ने हूर को हाथ से पकड़कर सब बड़ों के सामने किया। हूर प्यारी लग रही है? तो रज़ा ने पूछा। तो ये क्या भाई, ये सब रूहान भाई का कमाल है। जवाब आयजा की तरफ से आया। क्या मतलब? सब ने ना समझी से इनसे पूछा। मतलब ये कि रूहान भाई ने मुझसे, पापा से और मामा से छुपकर लंदन में एक सैलून से मेकअप करना सीखा और भाभी का मेकअप भी इन्होंने किया। हादिया ने सबके मालूमात में इजाफा किया। वाकई में सब हैरत से रूहान से पूछा। जी मेरा दिल किया मैंने कर लिया, रूहान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। लो, तो इसमें कौन सी बड़ी बात है? इन लड़कियों ने तो ऐसे चीख मारी जैसे पता नहीं क्या हो गया। हम सबकी भी एकदम जान निकल आ दी। हीरा बेगम मुस्कुराते हुए बोली, भाई आपको मेकअप करना आता है तो क्या आप हम सब का भी मेकअप कर दिया करेंगे जब भी हम आपसे कहेंगे? हादिया ने पूछा। नहीं, मैं सिर्फ हनी का ही मेकअप करूँगा, किसी का नहीं करूँगा। रूहान ने मुस्कुराते हुए साफ इनकार कर दिया। हाय अल्लाह, मेरा भाई मेरा ना रहा। हादिया ने यह कहते ही अपने मसनूई आंसू साफ किए। सब इसके अंदाज़न और बात पर मुस्कुरा दिए। यकीनन भाई, आपने पार्लर का काम भी हरून के लिए ही सीखा है ना? मैं ठीक कह रही हूँ ना? दुआ ने रूहान से पूछा। हाँ, रूहान ने कान खुजाते हुए मुस्कुराते हुए जवाब दिया। सब रूहान की बात पर मुस्कुरा दिए और हरून और रूहान की खुशियों की दुआ की। फिर सब बैठे काफ़ी देर तक बातें करते रहे। बहुत प्यारी लग रही हो हनी, रूहान ने इसे आईने के सामने किया और खुद कंधों पर हाथ रखकर इसके पीछे खड़ा हो गया। तुम भी बहुत अच्छे लग रहे हो हानी। वो दो इस वक्त अपने रूम में ही थे, बाकी सब होटल पहुंच चुके थे। इनके वलीमे का फंक्शन रात का था और रूहान ने हरूम का मेकअप किया। ग्रे कलर की मैक्सी और नेवी ब्लू कलर का दुपट्टा था जिस पर कॉपर कलर का हैवी काम था। खूबसूरती से किए हुए मेकअप और इस ड्रेस में वो बहुत खूबसूरत लग रही थी, जबकि रूहान ग्रे शर्ट, नेवी ब्लू कलर की पैंट कोट पहने और नेवी ही ब्लू टाई लगाए किसी रियासत के शहजादे से कम नहीं लग रहा था। इसी असना में रूहान का मोबाइल बजा। इसने मोबाइल देखा तो मामा थी। जी मामा, हम बस आ रहे हैं, 10 मिनट में हम होटल होंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़। इनसे कहने के बाद वो हरूम की तरफ मुतवज्जा हुआ। चलो हनी चलते हैं, सब हमारा इंतज़ार कर रहे हैं। रूहान ने इसका हाथ पकड़ा और इसे गाड़ी तक ले आया। इसे गाड़ी में बिठाकर गाड़ी स्टार्ट कर दी। जब वो दोनों होटल में दाखिल हुए तो सारी लाइट्स ऑफ हो गई। सिर्फ एक फोकस लाइट ही ऑन थी जो इन दोनों पर पड़ रही थी और साथ इन पर फूलों की बारिश हो रही थी और बैकग्राउंड में गाना चल रहा था, ऐसा लगता है क्यों तेरी आंखें जैसे आंखों में मेरी रह गई। सब ने इनकी जोड़ी को सराहा। दोनों एक दूसरे के साथ बहुत ही प्यारे लग रहे थे। फातिमा बेगम और हीरा बेगम इन दोनों की नज़र उतारी और फिर इन दोनों का फ़ोटो सेशन हुआ जिसमें रूहान ने बहुत ही बोल्ड पोज बनवाए। हरूम ने रूहान को घूरा। वो यहाँ पर सब मौजूद हैं पर वो कहाँ बस आने वाला था। सब ने अपनी ही चलाई और हरूम को इसकी मानी पड़ी। कमाल, जमाल और फजल हुसैन भी आए थे। वो भी इन दोनों से मिले और इनकी शादी की मुबारकबाद दी। और सुनाओ फजल हुसैन, हरूम ज़्यादा गुस्सा तो नहीं करती तुम लोगों पर? दुआ ने इनसे पूछा। इससे ये पूछते हुए इसकी आंखों में शरारत नुमाया थी। इस वक्त दुआ, मिशाल, हादिया, नूर, आयजा, हानिया और रूहान कमाल, जमाल और फजल हुसैन के साथ एक जगह पर खड़े थे जबकि हरूम अपने भाई और मामा पापा के साथ स्टेज पर थी। क्या बताएं हम आपको, मैम कितने गुस्से वाली हैं। मैं तो वैसे ही इनसे बड़ा डरता हूँ। जब मैम गुस्से में आती हैं तो हमारी जान सूली पर लटक जाती है। पता नहीं मैम हमारे साथ क्या करेंगी, फजल हुसैन बोला। दुआ जानती थी कि वो हरूम से कितना डरता है, इसने जानबूझकर इससे ये बात पूछी। फजल हुसैन हरूम का मातर था, इससे उम्र में भी छोटा था। हरूम को भी पता था कि वो इससे कितना डरता है। हरूम जानबूझकर इस पर मसनूई गुस्सा करती। ऐसा करने से इसे बहुत मज़ा आता था।
سب نے فضل حسین کی بات کرنے کا اندازہ اور اس کی بات سن کر بڑی مشکل سے اپنی ہنسی روکی۔ فضل حسین کی ساری بات حروم نے بھی سن لی۔ وہ کچھ دیر پہلے اس کے پیچھے آ کر کھڑی ہوئی تھی۔ سب نے اسے دیکھ لیا سوائے فضل حسین کے، کیونکہ وہ اسٹیج کی طرف پشت کیے کھڑا تھا۔ حروم نے اشارے سے سب کو چپ رہنے کا کہا، کوئی بھی اسے آنے کا نہیں بتائے گا۔ فضل حسین، حروم بولی۔ جی میم، وہ حروم کی طرف مڑتے ہوئے ڈرتے ہوئے بولا۔ اس کے انداز پر سب کی ہنسی نکل گئی۔ تمہارے آنے کا بہت شکریہ اور آئندہ میں تم پر کم ہی غصہ کروں گی۔ اوکے، حروم مسکراتے ہوئے اس سے گویا ہوئی۔ اوکے میم، وہ سوچ رہا تھا کہ میم لگتا ہے اپنی شادی کے بعد بدل گئی ہیں اور اپنی شادی کے بعد زیادہ خوش ہیں۔ حروم نے کمال اور جمال کے آنے کا شکریہ ادا کیا۔ حروم میرے ساتھ اسٹیج پر آؤ۔ روحان اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اسٹیج پر لے گیا۔ ہیلو ایوری ون، آئی وانٹ ٹو پلے اے سانگ آن وائلن فار مائی وائف۔ حروم نے سب کو متوجہ کرنے کے بعد بولا۔ ہم کو ہمیں سے ہی چرا لو، گانے کی دھن پلے کی گئی۔ حروم خوشی سے روحان کو دیکھ رہی تھی اور اس کی دھن سن رہی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد حروم نے اس سے وائلن لیا۔ فار مائی ہسبینڈ، یہ کہتے ہی حروم نے بھی اسی گانے کی باقی دھن بجا دی۔ سب نے تالیاں بجا کر اس کو داد دی۔ چلو حروم، آج تم ہمارے ساتھ جاؤ گی۔ نور حروم سے مخاطب ہوئی۔ کیا مطلب؟ روحان نے حیرانگی سے پوچھا۔ مطلب یہ کہ یہ رسم ہے کہ دلہن آج کی رات اپنے ماں باپ کے گھر رہتی ہے، عائزہ نے اسے جواب دیا۔ میں نہیں مانتا ایسی ویسی رسم کو، روحان نے کہتے ہی حروم کا ہاتھ پکڑ لیا۔ چلو بچوں، چلنا نہیں ہے کیا؟ ہیرا بیگم فاطمہ بیگم کے ساتھ اسٹیج پر آ گئی اور ان سب کو چلنے کا کہا۔ اور ہاں روحان بیٹا، آج حروم ہمارے ساتھ جائے گی، یہ رسم ہوتی ہے، فاطمہ بیگم نے آگاہ کیا۔ یہ کیا رسم ہوئی بھلا؟ میں نہیں بھیج رہا ہنی کو کہیں بھی، کل ہی تو آئی ہے میرے پاس اور آپ پھر اسے لے جا رہے ہیں۔ اٹس ناٹ فیئر آنٹی، روحان نے دکھی سا منہ بنایا۔ سب روحان کی حروم کے لیے محبت دیکھ کر مسکرا دیے۔ تو آپ بھی چلے جاؤ حروم کے ساتھ بیٹا، ہیرا بیگم نے اسے مشورہ دیا۔ ہاں بیٹا، آپ بھی آ جاؤ روحان، حروم کے ساتھ ہماری طرف، فاطمہ بیگم نے کہا۔ ٹھیک ہے، میں پھر اپنی ہنی کے ساتھ ہی جاؤں گا، روحان نے حور کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ اوئے ہوئے، سب نے ہوٹنگ کی۔ سب اپنے اپنے گھر چلے گئے اور حروم اور روحان حروم کے گھر آ گئے۔ ہائے اللہ، تھک گئی میں آج تو، حروم اپنے پاؤں پہ نور نے اپنے پاؤں ہیل سے آزاد کیے۔ وہ اس وقت اپنے کمرے میں موجود تھی اور روحان اپنے اور اس کے ڈریسز لینے اپنے گھر گیا تھا۔ یہ لو ہنی، اپنا نائٹ ڈریس چینج کر لو، تھک گئی ہوگی تم اس ڈریس میں۔ روحان نے اس کی طرف بلیک ٹراؤزر اور وائٹ ٹی شرٹ جس پر ریڈ ہارٹ بنے ہوئے تھے اور لکھا ہوا تھا ایچ، بہت پیارا ہے، تم نے ہی لیا ہوگا اپنی پسند کا، حروم مسکراتے ہوئے بولی۔ ہاں، میں نے اپنے اور تمہارے لیے ایک جیسے ہی ڈریس مارکیٹ میں لیے تھے، وہاں موجود یہ دونوں ڈریس پسند آ گئے اور میں نے لے لیے، روحان نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ وہ مسکراتے ہوئے ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی ہو گئی اور خود کو اپنی باری دوپٹے سے آزاد کیا۔ کیا مصیبت ہے؟ حروم سے اپنے دوپٹے کی پنس نہیں اتر رہی تھی، وہ جھنجھلا گئی۔ روحان چینج کر کے آ چکا اور حروم کو اپنے دوپٹے سے الجھتا ہوا دیکھ کر اس کے پاس آ گیا۔ لاؤ، میں تمہاری ہیلپ کر دیتا ہوں، تم یہاں بیٹھو۔ روحان نے اسے کندھے سے پکڑ کر اسٹول پر بٹھایا اور اس کو اس کے دوپٹے کے ساتھ ساتھ سارے زیورات سے آزاد کیا۔ لو، ہو گیا ہنی، اب جا کر چینج کر لو۔ روحان نے اس کی پیشانی چومی۔ وہ خود کو چھڑوا کر فوراً وہاں سے کھسک گئی۔ روحان نے مسکراتے ہوئے اسے جاتے دیکھا۔ بہت پیاری لگ رہی ہو ہنی۔ جب وہ باہر آئی تو روحان نے اسے اپنی باہوں میں لیا اور اس کے کیچر میں مکیت بال آزاد کر دیے اور اس کی کمر تک آتے بھورے بال ابشار کی طرح اس کی کمر پر بکھر گئے۔ چلو سوتے ہیں، کافی رات ہو گئی۔ روحان نے اسے خود سے الگ کیا اور وہ بیڈ پر لیٹ گیا۔ روحان نے اس کو کھینچ کر اپنے پاس کیا اور اس کے گرد اپنی باہوں کا آثار بنایا اور اس کے بالوں میں انگلیاں چلانے لگا۔ حروم کو اس کے وجود سے آنے والی بھیگی بھیگی خوشبو سکون بخشتی تھی، جس سے اس کی آنکھیں خود بخود ہی بند ہونے لگیں اور جلد ہی نیند کی وادیوں میں اتر گئی اور روحان بھی اس کے سر پر اپنا سر ٹکا کر سو گیا۔ ہنی، گھومنے کہاں جانا ہے بتا دو تاکہ میں ٹکٹس بک کروا دوں۔ اگلی صبح وہ دونوں تیار ہو رہے تھے جب روحان نے پوچھا، مری چلیں گے؟ برف باری ہو رہی ہے آج کل مری میں۔ مجھے برف بہت اچھی لگتی ہے، پر ابھی نہیں، کچھ دنوں بعد، کیونکہ ابھی تو ہم سب کے گھر دعوت پر جانا پڑے گا، پھر دعا، مشال اور عائزہ کی ویڈنگ اینیورسری بھی ہے، کچھ دن میں ہم چلیں گے۔ ویسے بھی میری ابھی کافی چھٹیاں رہتی ہیں۔ حروم نے اپنا سارا پلان بتایا۔
ٹھیک ہے, جیسے تمہاری مرضی ہنی, چلو اب ہم نیچے چلتے ہیں, سب کے پاس سب آ گئے ہوں گے. چلو چلتے ہیں. حروم اس کے ساتھ نیچے آ گئی. آج حروم کے ماما اور پاپا نے اپنے گھر ان کی دعوت رکھی تھی اور باقی سب کو بھی مدعو کیا. ماشاءاللہ میرے بچوں کو اللہ ہر بری نظر سے بچائے. فاطمہ بیگم نے ان دونوں کو آتے دیکھا اور دل ہی دل میں دعا کی. حروم نے زنک کلر کا ڈریس جس پر براؤن کلر کا کام تھا اور روحان نے زنک شرٹ اور براؤن نیرو پینٹ پہن رکھی تھی. وہ دونوں بہت پیارے لگ رہے تھے. ان دونوں نے سب کو مشترکہ سلام کیا اور اب سب کے ساتھ بیٹھ گئے. سب نے مل کر ایک دوسرے کے ساتھ اچھا ٹائم گزارا اور ماحول کو اچھا بنایا اور رات گئے سب اپنے اپنے گھر چلے گئے. حروم, تم اور بھائی کیا ایک دوسرے کی صلاح سے میچنگ کپڑے پہنتے ہو؟ میں نے نوٹ کیا ہے تم دونوں کے کپڑے ہمیشہ سیم کلر کے ہوتے ہیں. میرے عائزہ اور مشال کے گھر بھی جب تم دونوں آئے تھے دعوت پر تب بھی تم لوگوں کے کپڑے سیم تھے. آج زاوی نے حروم اور روحان کو اپنے گھر پر دعوت دی کھانے کی اور ساتھ میں سب کو مدعو کیا. اس وقت سب زاوی کے گھر موجود تھے. جب وہ دونوں دعا کے گھر دعوت پر گئے تو روحان نے بلیک کلر کا 3 پیس اور حروم نے بلیک ساڑی پہنی تھی اور مشال کی طرف دعوت پر روحان نے رائل بلو شرٹ اور بلو جینز اور حروم نے رائل بلو فراک پہن رکھی تھی. جبکہ عائزہ کے گھر پر دعوت پر جانے کے لیے حروم نے گرے کلر کی ساڑی اور روحان نے گرے شرٹ اور بلیک نیرو پینٹ پہن رکھی تھی. اور آج حروم نے چاکلیٹ کلر کی شارٹ فراک اور اسکن کلر کا شرارہ اور روحان نے اسکن کلر کی نیرو پینٹ اور چاکلیٹ کلر کی شرٹ پہن رکھی تھی. ہاں, صلاح سے ہی میچنگ کرتے ہیں, حروم نے مسکراتے ہوئے جواب دیا. بہت پیارے لگتے ہو تم دونوں ایک جیسے کپڑوں میں. نور نے ان کی تعریف کی. تھینکس نور. اور تم لوگوں کو ایک اور بات بتاؤں, شادی کے بعد سے اب تک ہمارے دونوں نے جو بھی ڈریسز پہنے ہیں ہم دونوں نے ایک دوسرے کو گفٹ کیے تھے. حروم نے مسکراتے ہوئے بولی. واہ, سب بولے کیا محبت ہے تم دونوں کی. تم دونوں نے تو ہی رانجھے کو بھی پیچھے چھوڑ دیا. عائزہ خوشی کا اظہار کیا. اور تم لوگ بتاؤ اپنی اینیورسری کی پارٹی کہاں رکھی ہے؟ حروم نے ان تینوں سے پوچھا. ہوٹل میں ارینج کیا ہے. شیری, رضا بھائی اور حسن بھائی نے جواب مشال کی طرف سے آیا. اوکے, حروم بولی. پھر وہ سب کافی دیر باتیں کرتے رہے اور کھانا کھانے کے بعد اور کچھ وقت ایک دوسرے کے ساتھ گزارنے کے بعد سب اپنے گھر چلے گئے. بہت خوبصورت لگ رہی ہو ہنی. میرا تو دل کر رہا ہے تمہیں اپنے دل میں چھپا لوں. تمہیں آج کسی کی نظر نہ لگے. روحان نے آنچ دیتے لہجے میں کہتے ہوئے اس کے ہونٹوں پہ اپنے ہونٹ رکھ دیے. آج دعا, مشال اور عائزہ کی اینیورسری تھی اور وہ دونوں پارٹی میں جانے کے لیے تیار ہو چکے تھے. اس وقت اپنے کمرے میں موجود تھے. حروم نے ریڈ باربی فراک اور ریڈ ہی حجاب لیا ہوا تھا. روحان کے کیے ہوئے میک اپ اور ریڈ فراک میں وہ بہت پیاری لگ رہی تھی. جبکہ روحان بھی ریڈ شرٹ اور بلیک پینٹ اور ریڈ ٹائی لگائے حروم سے کم نہیں لگ رہا تھا. کیا ہے روحان, میری لپسٹک خراب کر دی. حروم نے روحان کے آزاد کرنے کے بعد اپنی سانسیں اور دل کی دھڑکن کو نارمل کرتے ہوئے خود کو آئینے میں دیکھتے ہوئے روحان کو گھورا. روحان نے مسکراتے ہوئے پیچھے سے اسے اپنی ساہ میں لے لیا. خراب ہو جاتی ہے تو میں ٹھیک کر دیتا ہوں, اور میں کیا کروں, تم اتنی پیاری لگتی ہو میں خود کو روک ہی نہیں پاتا. روحان اس کے کان کے پاس مسکراتے ہوئے گویا ہوا. تم بھی بہت پیارے لگ رہے ہو ہنی. ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بہت پیارے لگتے ہیں. روحان مسکراتے ہوئے آئینے میں خود کو دیکھتے ہوئے بولا. تمہارا ڈمپل بہت پیارا ہے ہانی. حروم نے اس کی طرف مڑتے ہوئے اس کا ڈمپل چوم لیا. لیکن تم سے کم. روحان محبت سے چور لہجے میں بولا. چلو چلتے ہیں, نہیں تو ہم لیٹ ہو جائیں گے. حروم نے اسے وقت کا احساس لایا. چلو چلے ہم. پھر وہ دونوں ہوٹل کی طرف روانہ ہوئے. شادی کی اینیورسری بہت مبارک ہو. حروم نے ان تینوں کو گلے ملتے ہوئے مبارکباد دی. تھینکس حروم. ان تینوں نے ان کا شکریہ ادا کیا. اور یہ تم سب کے گفٹ میری اور روحان کی طرف سے. حروم نے ان تینوں کو گفٹ دیے. حروم اس وقت دعا, عائزہ اور مشال کے ساتھ ہوٹل میں موجود تھی جہاں ان تینوں کی شادی کی سالگرہ کی خوشی میں پارٹی رکھی گئی تھی. اسی اثناء میں روحان, شیری, رضا اور حسن بھی ان کے پاس آ گئے. السلام علیکم بھائی, کیسے ہیں آپ لوگ؟ حروم نے ان تینوں کو سلام کیا. ہم ٹھیک ہے, تم کیسی ہو؟ رضا نے جواب دیا. میں بھی ٹھیک ہوں بھائی. آپ تینوں کو بھی اینیورسری بہت بہت مبارک ہو. تھینکس سوریا, حسن بولا. اور یہ آپ لوگوں کا گفٹ میری اور روحان کی طرف سے. حروم نے ان کو بھی گفٹ دیے. تھینکس حروم. شیری نے ان کا شکریہ ادا کیا. اچھا, میں بچوں کے پاس جا رہی ہوں ان سے ملنے. کچھ دیر میں ان سب کی باتیں کرنے کے بعد حروم نے ان سے کہا. میں بھی چلتا ہوں تمہارے ساتھ ہنی. وہ دونوں بچوں کے پاس چلے گئے جو ایک جگہ صوفے پر بیٹھے کھیل رہے تھے. زاوی کا بڑا بیٹا 6 سال کا اور چھوٹی بیٹی 1.5 سال کی تھی. جبکہ دعا اور مشال کا بیٹا اور عائزہ کی بیٹی 1.5 سال کی تھی.
تو کیا ہو رہا ہے یہاں؟ حروم ان کے پاس جا کر بولی اور ان کے ساتھ بیٹھ گئی۔ آنٹی ہم کھیل رہے ہیں، جواب عائزہ کی بیٹی سے آیا۔ کیا کھیل رہے ہیں آپ سب؟ روحان بھی ان کے ساتھ بیٹھ گیا اور دعا کے بیٹے کو اپنی گود میں بٹھا لیا۔ ہم اپنے ٹوائز کے ساتھ کھیل رہے ہیں انکل، دعا کے بیٹے نے توتلی زبان میں بولا۔ آنٹی آپ بہت پیاری لگ رہی ہیں، مشال کی بیٹی نے حروم کے گال کو چھوا۔ تھینکس گڑیا، آپ بھی بہت پیاری لگ رہی ہیں، حروم نے بھی اس کا گال چھوا۔ آنٹی کیا ہم نہیں پیارے لگ رہے؟ زاوی کی بیٹی نے معصوم سا منہ بنایا۔ نہیں، آپ بہت پیاری لگ رہی ہو، حروم کے کہنے پر سب خوش ہو گئے۔ میں اور آپ کے انکل آپ سب کے لیے کچھ لے کر آئے ہیں۔ حروم کے کہنے پر وہ سب کھیلنا چھوڑ کر ان کو دیکھنے لگے۔ کیا لائی ہیں آپ آنٹی؟ زاوی کے بیٹے نے پوچھا۔ چاکلیٹس، حروم نے سب کو چاکلیٹ دی۔ سب بچوں نے چاکلیٹ لینے کے بعد روحان اور حروم کے گال کو چوما۔ روحان نے بھی سب بچوں کے گال پر پیار کیا۔ تھینکس آنٹی، زاوی کے بیٹے نے ان کا شکریہ ادا کیا۔ نو تھینکس بچے، حروم نے پیار سے ان کے بال بگاڑے۔ چلو اب آپ لوگ کھیلو، ہم آپ کے دادا اور دادی کے پاس جا رہے ہیں۔ حروم سے کہتی ہوئی روحان کے ساتھ سب بڑوں کے پاس چلی گئی۔ حروم روحان کے ساتھ اپنے ماما اور پاپا کے پاس آئی۔ السلام علیکم ماما پاپا، حروم نے اپنے ماما اور پاپا کو سلام کیا۔ السلام علیکم انکل آنٹی، روحان نے بھی سلام کیا۔ وعلیکم السلام بیٹا، ان دونوں نے ان کے سلام کا جواب دیا۔ کیسے ہیں آپ دونوں؟ حروم ان سے ان کا حال پوچھتی ہوئی ان دونوں کے درمیان صوفے پر بیٹھ گئی اور روحان دوسرے صوفے پر بیٹھ گیا۔ ہم تو ٹھیک ہے، ہماری بیٹی کیسی ہے؟ علی صاحب نے اسے اپنے ساتھ لگایا۔ میں بھی ٹھیک ہوں پاپا، اور روحان بیٹے آپ کیسے ہیں؟ فاطمہ بیگم نے پوچھا۔ جی میں بھی ٹھیک ہوں آنٹی۔ اتنے میں باسل اور نور بھی آ گئے اور ان سب کو سلام کر کے ان کے ساتھ بیٹھ گئے۔ اور سناؤ باسل، کیسا چل رہا ہے بزنس؟ حروم نے پوچھا۔ باسل نے کچھ عرصے پہلے ہی بزنس جوائن کیا جو اچھا جا رہا تھا، اس نے جواب دیا۔ کیا ہوا نور، تم ڈل کیوں لگ رہی؟ حروم نے ان سے دریافت کیا جو مرجھائی سی بیٹھی ہوئی تھی۔ پتہ نہیں ہور، صبح سے طبیعت عجیب لگ رہی ہے، کچھ بھی کرنے کو دل نہیں کر رہا۔ واپسی پہ باسل اسے ڈاکٹر کے پاس لے جانا، فاطمہ بیگم مسکراتے ہوئے بولی۔ اوکے آنٹی، لے جاؤں گا۔ ماما آپ مسکرا کیوں رہی ہیں؟ حروم نے ان سے ان کے مسکرانے کی وجہ پوچھی۔ میں اس لیے مسکرا رہی ہوں کہ مجھے لگ رہا ہے کہ ہمیں نور کی طرف سے خوشخبری ملنے والی ہے، انہوں نے مسکراتے ہوئے وجہ بیان کی۔ واقعی میں ماما، بہت بہت مبارک ہو نور تمہیں، حور نے خوشی سے بولتے ہوئے نور کو گلے لگایا۔ نور شرم سے لال ہو گئی۔ ارے لڑکی، ابھی ڈاکٹر سے کنفرم تو کر لینے دو، اتنی بھی کیا جلدی ہے؟ فاطمہ بیگم اس کی جلد بازی پر مسکراتے ہوئے بولی۔ باقی سب بھی اس کی جلد بازی پر مسکرا دیے۔ جو آپ نے بتایا ہے نا ماما، ڈاکٹر بھی وہی بتائیں گے، دیکھ لینا آپ سب، مجھے یقین ہے، حروم خوشی سے بولی۔ انشاءاللہ، سب نے کہا۔ تمہیں بھی بہت مبارک ہو باسل، اور جب ڈاکٹر اس بات کو کنفرم کریں گے تو مجھے اسی وقت کال کر دینا، ورنہ تم پنجاب پولیس کو جانتے نہیں، حروم نے مسکراتے ہوئے دھمکی دی۔ ٹھیک ہے، جیسا آپ کا حکم ایس پی صاحبہ، باسل مسکراتے ہوئے گویا ہوا۔ سب ان دونوں کی بات پر ہنس دیے۔ پھر کچھ دیر کے بعد دعا اور رضا، شیری اور مشال، عائزہ اور حسن نے کیک کاٹا اور سب نے ان کو مبارکباد دی۔ فنکشن ختم ہونے کے بعد سب اپنے اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ آج کتنا مزہ آیا ہانی؟ ہاں ہنی، حروم روحان کے سینے پر سر رکھ کر بیٹھی ہوئی تھی اور روحان نے اس کے گرد اپنے بازو حصار بنا دیے۔ اتنے میں حروم پر موبائل پر باسل کی کال آ گئی۔ ہاں بولو باسل، ڈاکٹر نے کیا کہا؟ حروم نے کال اٹینڈ کرتے ہی پوچھا۔ آنٹی کی بات سچ ہے، ہم ماما اور پاپا بننے والے ہیں، باسل کے لہجے میں خوشی جھلک رہی تھی۔ بہت بہت مبارک ہو تمہیں باسل، اب ذرا نور کو فون دو۔ تمہیں بھی بہت مبارک ہو نور، میں بہت خوش ہوں، اللہ تم دونوں کو خوش رکھے۔ حروم نے اسے اپنے خیال رکھنے کو کہا اور فون بند کر دیا۔ ہانی، میں خالہ بننے والی ہوں، میں بہت خوش ہوں، حروم نے اس کے سینے سے سر اٹھاتے ہوئے اس کی طرف دیکھ کر بتایا۔ روحان حروم کے چہرے پر واضح خوشی دیکھ سکتا تھا۔ تمہیں بہت مبارک ہو ہنی، خیر مبارک ہانی۔ حروم نے دوبارہ اپنا سر اس کے سینے پر ٹکا دیا۔ ہانی، ایک بات پوچھوں؟ پوچھو ہنی، کیا بات ہے؟ تم بچوں کو پیار کیوں نہیں کرتی، ان کو گود میں کیوں نہیں اٹھاتی؟ تمہیں کیسے پتا چلا یہ بات؟ حروم نے اس کی طرف دیکھا۔ میں نے آج نوٹ کیا، جب بچے تمہارے پاس آئے تو تم نے کسی کو گود میں نہیں اٹھایا، ان کو پیار کیا، بس ان کے گال کو چھوا اور انہیں چھوڑ دیا۔ روحان نے اپنی آج کی آبزرویشن بیان کی۔ پتہ نہیں کیوں ہانی، مجھے میں بچوں کو پیار کرنے اور ان کو اٹھانے کی ہمت ہی نہیں، عجیب سی فیلنگ ہوتی ہے میری۔
हनी, क्या ये इस वाक़ये की वजह से तुम्हारे साथ होता है? पता नहीं हानी, मुझे खुद कुछ नहीं पता, क्योंकि नहीं बच्चों के पास जा पाती। हरूम ने रोते हुए अपनी कैफियत बयां की। रूहान ने इसका चेहरा अपने दोनों हाथों में थाम लिया और अपने परों से इसके आंसू साफ किए। हनी, अगर वो शख्स जिंदा होता तो क्या करती इसके साथ? शायद अल्लाह को मंजूर था कि वो मेरे हाथों से ना मरे, इसलिए इसी रात इसकी जान ले ली गई। जिस दिन इसने मेरे साथ, हरूम ने अपनी बात अधूरी छोड़ दी और इसकी आंखों से आंसू रवा थे। मैंने पुलिस फोर्स ज्वाइन करते ही इसका पहले पता करवाया और मुझे पता चला कि वो उसी रात ट्राले के नीचे कुचला गया। अगर वो जिंदा होता तो मैं इसका वो हाल करती कि इसकी रूह तक काम जाती, ऐसी मौत देती कि कोई आइंदा ऐसा करने का सोचता भी ना। किसी और के साथ। हरूम रोते हुए और गुस्से और नफरत से बोली। रिलैक्स हनी। रूहान ने इसके आंसू अपने लबों से चुन लिए और इसे खुद में बींच लिया। 1 मिनट में तुम्हें कैसे पता चला कि वो मर चुका है? कुछ देर के बाद जब हरूम संभल गई तो इसने इससे अलग करते हुए हैरानी से पूछा, तुम्हें क्या लगता है हनी, मैं इसे जिंदा छोड़ता? अगर वो जिंदा होता, मैंने भी वापस आने के बाद यही पहला काम किया। अब आइंदा से हम इस बारे में कोई बात नहीं करेंगे, ओके? रूहान इसकी पेशानी चूमते हुए बोला। ओके हानी, मुझे नींद आ रही है, सोना है। रूहान सर हिलाता हुआ लेट गया और हरूम ने इसके सीने पर अपना सर टिका दिया और रूहान ने इसके गिर्द अपने बाजू का हिसार बना दिया। कुछ देर में वो लोग नींद की वादियों में उतर गए। तो फ्रेंड्स, इस नावल का इख्तिताम यहाँ पे करते हैं। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।